أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم ثم أقررتم وأنتم تشهدون صدق الله العظيم يهوديوں کی بے راہ رویاں اور اللہ کے حکموں کی خلاف ورزیاں کس کس طرح پر انہوں نے کی ہیں انبیاء کرام کی مخالفت کس طرح سے کی ہے اس کا مسلسل تذکرہ ہے اس سے پہلے والے ہفتے میں اجتماعی اور انسانی دونوں حقوق بندوں کے اور اللہ کے بجا لانے کے لیے تورات کے اندر عہد و پیمان لیا گیا تھا اس عہد و پیمان کو عمل میں لانے والے اللہ فرماتے ہیں چند لوگ رہے اور زیادہ تر مخالف رہے انہوں نے اس پر عمل نہیں کیا اب تورات میں دوسرے بھی عہد و پیمان لیے گئے ہیں ان کا تذکرہ ہے ایک عہد یہ لیا گیا تھا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے ایک دوسرے کو قتل نہیں کرو گے ایک دوسرے کی مدد کرو گے اور بھائیوں کے قتل کو ناجائز قرار دیا تھا جیسے حدیث پاک میں ہے سباب المسلم فسوقن ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان کو گالی دینا یہ فسق و فجور ہے دین سے دوری کی بات ہے وقتالہ کفر اور مسلمان کا آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرنا کافرانہ حرکت ہے اس سے کافر تو نہیں ہو جائے گا لیکن یہ حرکت کافر ہی کر سکتا ہے کہ کسی مسلمان پر ہتھیار اٹھائے ایک اور حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری وصیتیں فرمائی ان میں یہ فرمایا تھا لا ترجعوا بعدی دلالا او کفارا میرے بعد لوٹ کر کہیں گمراہ اور کافر نہ ہو جانا کافرانہ حرکتیں نہ کرنا وہ کیا کہ ایک دوسرے کی گردن مارتے پھرو یضرب بعضکم رقاب بعض معلوم ہوا کہ یہ مسلمانوں کو بھی نصیحت ہے یہ مسلمانوں کے علاوہ دوسری امتوں کو بھی نصیحت کی گئی تھی تو ایک قاعدہ تو یہ بیان کیا
کہ اپنے بھائیوں کا قتل نہ کیا جائے, خون نہ بہایا جائے, ان کے ساتھ مل کر رہا جائے. دوسرا ضابطہ یہ بیان کیا تھا کہ اپنے بھائیوں کو جو ایک جگہ مسلک کے اعتبار سے, وطن کے اعتبار سے رہ رہے ہوں, نکالا نہ جائے, جلا وطن نہ کیا جائے, وطن بدر نہ کیا جائے, جس کو تڑی پار کرنا کہتے ہیں وہ نہ کیا جائے, ان کو وطن میں عزت کے ساتھ رہنے دیا جائے, جیسے تم رہتے ہو ویسے ان کو بھی رہنے کا حق ہے, ان کو بھی رہنے دیا جائے. تیسرا قانون یہ بیان کیا تھا کہ اگر تمہارے بھائی دوسروں کے پاس قیدی بن جائیں تو ان قیدیوں کو پیسہ دے کر رہائی دلانا, غلام بن گئے ہوں تو غلامی سے ان کو آزادی دلانا, یہ تین قاعدے تھے. اب حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے تفصیل لکھی کہ یہ جتنے قاعدے تھے اس کے برخلاف کرتے تھے یہود, اور یہ جو عہد و پیمان ہے عہد و پیمان کی خلاف ورزی کرتے تھے. اور بیان وہی چل رہا ہے کہ کہاں کہاں عہد و پیمان کی یہود نے خلاف ورزی کی ہے. اب مدینہ منورہ میں دو بڑے قبیلے عرب کے تھے, ایک قبیلہ اوس اور دوسرا قبیلہ خزرج, یہ دو بڑے قبیلے تھے. اور یہ دو قبیلے ہزاروں کی تعداد میں تھے, لیکن ان کے اندر اتفاق نہیں تھا. زمانہ جاہلیت میں سرکار کے تشریف لانے سے پہلے ان میں آپس میں لڑائیاں بہت, ہمیشہ دونوں قبیلے دست و گریبان رہتے تھے. اب قریب میں جو لوگ رہتے تھے یہود, ان کو بھی جو ہے کسی نہ کسی کی حمایت کرنا ضروری تھا. وہاں بڑے تین قبیلے رہتے تھے یہودیوں کے, جن میں دو قبیلے بہت بڑے تھے, بنو قریظہ اور بنو نذیر. اب یہ قبیلے والے حضرت شیخ الہند کے کہنے کے مطابق اوس والے جو تھے بنو قریظہ ان کے ہم نوا تھے, ان کے مددگار تھے اوس والوں کے. اوس والا قبیلہ عربوں کا ہے, بنو قریظہ والے یہود ان کا ساتھ دیتے تھے. اور بنو نذیر والے جو تھے وہ خزرج والوں کا ساتھ دیتے تھے. اب ظاہری بات ہے کہ یہ دو قبائل میں بھی دو مخالف قبائل کا ساتھ دینے کی وجہ سے دشمنی ہے, حالانکہ دونوں مسلک کے اعتبار سے ایک ہیں, مشرب کے اعتبار سے ایک ہیں, مذہب کے اعتبار سے ایک ہیں. لیکن جب اوس اور خزرج والے جو برسوں تک لڑتے رہے, جب وہ نکلتے تو ان کو بھی نکلنا پڑتا تھا, لڑائی کے لیے ان کو بھی نکلنا, مقابلے کے لیے ان کو بھی نکلنا پڑتا تھا. جب اوس والے خزرج والوں پر حملہ کرتے تو بنو نذیر والے اور بنو قریظہ والے دونوں نکلتے تھے اپنے اپنے قبیلے کی حمایت میں, طرفداری میں.
اور آمنا سامنا ہوتا تھا, اس میں بھائیوں کو قتل کرنے کی نوبت بھی آتی تھی. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے تم کو منع کیا تھا کہ اپنے بھائیوں کو قتل مت کرنا, تم نے دنیا کے فائدوں کو سامنے رکھتے ہوئے, دنیا کے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے تورات کے حکم کو نظر انداز کیا. تم آمنے سامنے لڑے اپنے بھائیوں کو ایک دوسرے نے قتل کیا جبکہ یہ منع تھا تورات میں. دوسرا, ضرورت پڑنے پر جلا وطن بھی کرتے تھے, چونکہ دونوں طرف کے حمایتی تھے تو جلا وطن بھی کرتے تھے. جو تورات میں منع تھا کہ اپنے بھائیوں کو جلا وطن نہ کیا جائے وہ بھی کرتے تھے. تیسری بات کہ جب ان کے قیدی یعنی یہودیوں کے قیدی سامنے والوں کے پاس ہوتے تھے, سامنے والوں کے پاس ان کے قیدی ہوتے تھے تو یہ لوگ یہ کرتے تھے کہ اپنے قیدی جو ہے وہ چھڑاتے تھے ان کے قیدی چھوڑ کر, یا کبھی رب میں خرچ کرتے تھے اور اپنے بھائیوں کو جو قید ہو گئے ہیں دشمن کے پاس چھڑا لیتے تھے. جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ بھئی تم جلا وطن بھی کرتے ہو اور قتل بھی کرتے ہو جو تورات میں منع ہے, کہا ہم لوگ مجبور ہیں, ہماری مجبوری ہے, شترمرغ کی طرح معاملہ تھا ان کا, اڑتا کیوں نہیں, تو کہا میں بھاری جانور ہوں, چلتا کیوں نہیں, تو کہا میں پرندہ ہوں. ان کا بھی یہی حال تھا. جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ قتل کرنا تو منع ہے وہ کیوں کرتے ہو, کہا ہم لوگ مجبور ہیں, وہ قبیلہ جس کی ہم حمایت کرتے ہیں ان کی طرف سے ہم نکلیں گے اور قتل نہیں کریں گے تو کیسے چلے گا کام, تو ہم سیاسی اعتبار سے مجبور ہیں. سیاسی لوگ اپنی سیاسی مجبوریاں بتاتے ہیں, بھائی مندر کی ریبن کیوں کاٹی آپ نے, کہا بھائی میں تو سیاسی لیڈر ہوں, مجھے تو سینما کی بھی ریبن کاٹنی پڑے اور مجھے تو مندر میں جا کر سلامی بھی دینی پڑے. تو بھائی عقیدے کا معاملہ تو سب سے زیادہ اہم ہے, عقیدوں کے ساتھ کھلواڑ کرنا اپنی کرسی کے لیے اور سیاست کے لیے کیسے جائز ہو سکتا ہے. کتنے بدقسمت لوگ وہ بھی رہے کہ جو غیروں کی ٹھاٹڑی میں جا کر قرآن پڑھ کے آئے, کہاں کہ ہم لوگ عیسیٰ علیہ ثواب کرنے کے لیے آئے ہیں اور قرآن شریف پڑھا وہاں بیٹھ کر, حالانکہ یہ بالکل منع ہے, لیکن اپنی سیاست کو کیا کیا جائے, سامنے والے کو دکھانا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. بہت سے لوگ اس طرح کے بیان دیتے ہیں جس میں دین کا دیوالیہ نکال کے رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم کو اس طرح سے اس دیش کے اندر رہنا پڑے گا, ہم کو اس طرح سے مل کر رہنا پڑے گا. تو دیش میں رہنے کے لیے دین کو فروخت کرنا ضروری نہیں ہے. حضرت مولانا عبدالکلام آزاد نے تقریر کی تو پہلے نمبر پر یہ کہا کہ میں اس بات پر فخر محسوس کرتا ہوں کہ اللہ نے مجھے مسلمان بنایا ہے, میں پکا موحد ہوں, اور دوسرے نمبر پر فرمایا کہ پھر مجھے خوشی ہے کہ میں ہندوستانی ہوں. تو دین پہلے ہے, عقیدہ پہلے ہے, مذہب پہلے ہے, اور سیاست کے لیے مذہب کو جو ہے وہ آڑ بنا دینا اور مذہب کے ساتھ کھلواڑ کرنا
یہ سراسر دین کی توہین ہے. اس لیے ایسی پارٹیوں میں شامل ہونا جن کا مینیو فیسٹو مسلمانوں کو ختم کرنا ہے کیسے جائز ہو سکتا ہے؟ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ آپ جو غلام بن جاتے ہیں یا قیدی بنا دیے جاتے ہیں تو وہ قیدیوں کو چھوڑاتے کیوں ہیں؟ تو کہا وہ تورات کا حکم ہے, وہ ہم کو اللہ نے حکم دیا ہوا ہے. جب ان سے کہا جاتا تھا کہ تورات میں تو قتل نہ کرنے کا حکم بھی ہے, جلا وطن نہ کرنے کا حکم بھی ہے, کہا وہ مجبوری ہے. اور چھوڑاتے کیوں ہو؟ فرمایا وہ حکم ہے. تو فرمایا تو حکم تو وہ بھی تھے اور حکم تو یہ بھی ہیں, ایسا کیوں کرتے ہو؟ صرف اپنی دنیا کے مفاد کو ملبوز رکھنے کے لیے اس طرح سے کرتے تھے, جس کے لیے قرآن کریم نے بہت اچھا عنوان قائم کیا, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. تم اپنی کتاب کی بعض باتوں پر عمل کرتے ہو اور بعض کتاب کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہو, بعض احکام بجا لاتے ہو جو تمہارے قابو میں ہے, تمہاری مرضی کے مطابق ہے وہ بجا لاتے ہو, جو تمہارے مزاج میں نہیں آتا, تمہارے قابو میں نہیں آتا, تمہاری خواہش کے خلاف ہوتا ہے اس کو نظر انداز کر دیتے ہو. یہاں رک کر مفسرین نے کلام کیا ہے کہ جو حالت ان لوگوں کی تھی یعنی یہود کی, جس طرح سے وہ اللہ کے احکام کے ساتھ جو ہے اونچ نیچ کرتے تھے, بعض پر عمل پیرا ہوتے تھے, بعض کو نظر انداز کرتے تھے, بہانہ جوئیاں کرتے تھے, فرمایا یہ تقریباً مسلمانوں میں بھی پایا جاتا ہے. بعض چیزوں پر عمل کرتے ہیں جو آسان لگتا ہے وہ اس پر عمل کرتے ہیں, آسانی کے ساتھ عمل ہو سکے تو کر لیا, اور جب جان پر بوجھ پڑتا ہے, خواہشوں کو دبانے کا مسئلہ آتا ہے تو اس میں وظائف پوچھتے ہیں, مولانا یہ گناہ ہو رہا ہے وظیفہ بتائیے, وہ گناہ ہو رہا ہے وظیفہ بتائیے. جان پر بوجھ ڈالنا پڑے گا اور گناہ کو چھوڑنا پڑے گا. نماز نہیں پڑھنے آ رہا ہوں صبح کے اندر تو جان پر بوجھ ڈالنا پڑے گا, طبیعت پر بوجھ ڈالنا پڑے گا اور اٹھنا پڑے گا, دوسرا تو کوئی اس کا راستہ نہیں ہے, اس کا کوئی تعویذ نہیں آتا کہ تعویذ گلے میں ڈال دیا تو وہ تم کو کھینچ کر صبح میں مسجد لائے گا. یہ تو آدمی کو خود جو ہے اپنے اوپر بوجھ ڈالنا پڑتا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے, مجاہدہ اسی کا تو نام ہے. مشائخ جو مجاہدہ کرواتے ہیں تو وہ یہی تو کرواتے ہیں کہ اپنی جان پر بوجھ ڈالو, اپنی طبیعت کو دباؤ, جو نفس چاہتا ہے ایسا سب مت کرو, ورنہ جیسا یہ کہے گا ایسا کرتے جاؤ گے تو یہ جہنم کے گڈھے میں لے جا کر تم کو ڈال دے گا. تو افتؤمنون ببعض الکتاب, لوگ اکثر سوال کرتے ہیں کہ مولانا میٹھا کب کھایا جائے, کب کھانا چاہیے, میٹھا پہلے کھایا جائے کہ اخیر میں کھانا سنت ہے؟ میں نے کہا تہجد پڑھنا بھی سنت ہے, لیکن اس کے بارے میں سوال نہیں کرتا, بس خالی کھانے تک جو ہے محدود رکھا ہے سنتوں کو, اپنی مرضیات جو ہیں اس کے اندر اور اپنی خواہشات کی جو تکمیل ہوتی ہے اتنا کام کرتے ہیں, اور جہاں خواہش کی خلاف ورزی ہوتی ہے وہاں نظر انداز کرتے ہیں, وہاں اپنی مرضی چلاتے ہیں, بلکہ لوگ جو ہیں ایسے موقع پر خطرناک جملے بھی استعمال کرتے ہیں. جہاں کسی نے ایسے موقع پہ شریعت کی بات بتائی تو سامنے والا کیا کہے گا,
بھئی شریعت شریعت مت کرتا رہے ارے بھئی مسلمان شریعت نہیں کرے گا تو اور کون کرے گا یہ مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ ہر مسئلے میں شریعت کو ملبوز رکھے گا کہا بہت مسئلے مت بتا ہم کو بھی بہت سے مسئلے معلوم ہیں یہ کہہ کر بات کو ڈال دیتے ہیں دین کی توہین کر ڈالتے ہیں کلمہ پڑھنے تک کی نوبت آ جائے ایسے ایسے غلط جملے زبان سے نکالتے ہیں حضرت شاہ صاحب فرماتے ہیں کہ جو حال یہود کا رہا ہے اپنی کتاب کے بارے میں اور کتاب کے احکام کے بارے میں اور احکام پر عمل کرنے کے بارے میں کہ بعض آسان جو احکام ہیں ان کو تو لے لیا اور جو مشکل احکام ہیں ان کو نظر انداز کر دیا جس میں جان پر بوجھ پڑتا ہے جس میں مجاہدہ ہوتا ہے جس میں تکلیف برداشت کرنی پڑتی ہے تھوڑا سا نفس کے اوپر وزن آتا ہے تو وہ کام چھوڑ دیتے ہیں حالانکہ وہ کرنے پر انشاءاللہ روحانی ترقی بھی اللہ تعالیٰ دیں گے آگے بھی بڑھائیں گے اور اس کے ذریعے سے اس کو درجات بھی نصیب ہوں گے اور طاقتیں ایمانی جو ہے وہ بھی نصیب ہوگی خالی نماز ہی کا مسئلہ لے لیجیے صبح میں اگر انسان محنت کرے اور مجاہدہ کرے اور اپنے نفس پر بوجھ ڈالے اور نماز میں آئے ایک دن ایسا آئے گا کہ نماز کے بغیر اس کو چین ہی نہیں آئے گا یہی نمازوں کا عالم پانچ نمازوں کا بھی ہے کہ پانچوں نمازوں میں اگر پابندی کے ساتھ جان پر بوجھ ڈال کر اپنے کاموں کو آگے پیچھے کر کے اگر آئے گا نتیجہ یہ ہوگا کہ نماز اس کو وقت آنے پر بے قرار کر دے گی اور بے قرار بھی ایسا کرے گی کہ جب تک یہ پڑھ نہیں لے گا نماز وہاں تک اس کو چین نہیں آئے گا یہی حال ہے آدمی جہاں تلاوت قرآن کرنے کے لیے بیٹھا تو طبیعت پر ایک بوجھ سا آ جاتا ہے اگر عشق پیدا ہو جائے گا قرآن شریف کے ساتھ بوجھ نہیں پڑے گا اب اس کے ساتھ عشق پیدا کیسے ہو جائے اس کے ساتھ عشق پیدا کرنے کا راستہ کیا ہے پابندی کے ساتھ پڑھتے رہیں گے تو اس کے ساتھ مناسبت ہو جائے گی اس کے ساتھ تعلق ہو جائے گا اس کے بغیر کام ہی نہیں چلے گا اب لوگ کہتے ہیں مولانا پہلے دن تو ایک پارہ نہیں پڑھا جاتا ہم سے تو اس کا بھی آسان راستہ ہے اس کا آسان راستہ یہ ہے کہ آدمی ایک رکوع سے شروع کرے بھئی ایک پارہ میں نہیں پڑھ پا رہا ہوں ایک رکوع سے شروع کرو ایک رکوع تو پڑھ سکتا ہے نا آدمی دو تین دن ایک رکوع پڑھا آپ نے اب اس کے بعد آپ شروع کیجئے دو رکوع چند دن تک دو رکوع پڑھیے پھر طبیعت پر تھوڑا بوجھ ڈالیے نفس کو سمجھائیے کہ جب دو پڑھ سکتا ہے تو تین بھی پڑھ سکتا ہے جیسے کھانے کے وقت بیٹھتے ہیں تو نفس کو سمجھاتے ہیں کہ جب دو روٹی کھا سکتا ہے تو چار بھی کھا سکتا ہے تو جب یہ سمجھا سکتے ہیں تو نماز پہ کیوں نہیں سمجھا سکتے قرآن پہ کیوں نہیں سمجھا سکتے وظائف پہ کیوں نہیں سمجھا سکتے عورات کے اوپر کیوں نہیں سمجھا سکتے یہ ہماری فہمائش پر ہے یہ ہمارے سمجھانے پر ہے ایک آدمی سرے سے نماز نہیں پڑھتا تو اذان کی آواز سے اس کو الجھن ہوتی ہے اس کو ٹینشن آتا ہے کہ نماز کا ٹائم ہوا اور ایک ایمان والے کو بھی اذان کے وقت ٹینشن ہوتا ہے اس کو یہ ٹینشن کہ مجھے سب کام چھوڑنا ہے اور مجھے فکر نماز کرنی ہے وہ یہ ٹینشن لے کے چلتا ہے وہ سامنے والا یہ ٹینشن لے کے چلتا ہے کہ اب نماز اب چھوڑنا ہے میرے کو پڑھنا نہیں ہے تو اس کے بعد طرح طرح کے کام نکل آتے ہیں
ये भी काम है मुझे, वो भी काम है, वो भी काम है, सब काम इतने खड़े हो जाते, नमाज आसानी से छूट जाती। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतरीन अमल मुसलमान का अगर कुछ है तो वो वक्त के ऊपर नमाज का अदा कर लेना है। क्यों? जब वक्त पर अदा करेगा तो तबीयत पर बोझ आएगा, अपने कामों को छोड़ेगा और वक्त पर जाएगा। जब वक्त निकल जाएगा तो शैतान वरगलाना शुरू कर देगा कि अब वक्त तो चला गया, तो किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, थोड़ा देर से पढ़ लेते हैं। फिर घड़ी देखता है कि अभी तो बहुत टाइम है, बहुत टाइम है, तो 10 मिनट बाकी रह जाएंगे जब पढ़ लेंगे। अब जब 10 मिनट रह जाते हैं तो अचानक एक काम याद आता है, यार ये तो नहीं पढ़ पाएंगे। तो शैतान समझाता है कि कोई बात नहीं, कजा कर लेना, अल्लाह ताला ने औकात रखी, अब नहीं पढ़े तो तब पढ़ लेना। अब कजा का वक्त आता है तो दूसरी नमाज का वक्त आके खड़ा हो जाता है। तो अब शैतान ये कहता है कि ये दो नमाजें कितनी मुश्किल है, एक तो पढ़ी नहीं तूने, अब दूसरी भी नहीं पढ़ेगा, और वो भी पढ़ेगा तो कितना बोझ तेरे ऊपर हो जाएगा, कितना ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, इतना काम है तेरे पास। तो मुख्तलिफ कामों के बहाने सामने रखकर नमाज को डीले करता रहता है, पीछे करता रहता है, और नमाजें छूटती चली जाती हैं, और फिर इतनी हो जाती हैं कि आदमी कजा के बारे में भी सोचना छोड़ देता है। फिर ये सोचता है कि अल्लाह गफूर है। फिर शैतान उसको ये बात समझाता है कि अल्लाह ताला बे इंतहा रहमतों वाले हैं, पूरी जिंदगी कोई नमाज ना पढ़े उसको भी अल्लाह ताला कलमे की बुनियाद पर जन्नत में दाखिल कर सकते हैं, तो अपने से बहुत नमाजें पढ़िए। शैतान समझाता है एक दिन नहीं पढ़ी तो क्या फर्क पड़ता है, दो दिन नहीं पढ़ी तो क्या फर्क पड़ता है, अल्लाह तो कितने गफूर रहीम है, 70 साल नमाज नहीं पढ़ी उसको भी माफ कर दिया, तो अपनों ने तो इतनी नमाजें कजा नहीं की, ये सब सोच है। एक आदमी दुआ करने के लिए हाथ उठाना चाहता है, शैतान उसको कहता है तूने ये गुनाह किया, ये गुनाह किया, तेरा मुंह है कि तू दुआ करे, क्या मुंह लेकर तू खड़ा हो गया दुआ करने के लिए, क्या मुंह लेकर तूने हाथ उठा लिए। वो शर्मिंदा हो जाता है और शर्मिंदा होकर अपने हाथ धीरे से रख देता है, दुआ छोड़ देता है कि वाकई मैं इतना गुनाहगार हूं कि अल्लाह को मुंह दिखाने के काबिल ही नहीं हूं, तो फिर मैं दुआ किस बुनियाद पर करूंगा, दुआ छोड़ दी। हालांकि सोचना यह चाहिए कि दुआएं गुनाहगारों के वास्ते ही तो रखी गई, कि अल्लाह के दरबार में हमारे गुनाहों की माफी के लिए तो हाथ उठाने, हमको उसके दरबार में रोना है, मांगना है। तो ये सोचने के बजाय वो नेगेटिव किस्म का सोच जो है वो शैतान पैदा करता है, और नेगेटिव किस्म का सोच शैतान पैदा करता है इसको कुरान करीम में बयान किया। क्या है वो? अश्शैतानो यायदुकुमुल फकरा वयामुरकुम बिल फहशा। शैतान तुम्हें कभी भी सखावत का हुक्म नहीं देगा, बल्कि वो यूं कहेगा कि अगर खर्च करते रहोगे तो तुम्हारा माल खत्म हो जाएगा, बच्चे क्या खाएंगे, फकरो फाका से डराएगा। नतीजा ये होगा कि तुम जो है फकरो फाका के खौफ से इतने खाइफ हो जाओगे कि जो सोचा था तुमने सखावत करने और खर्च करने का उसको भूल जाएंगे। दूसरी चीज जो नेगेटिव है वो सोचने लगता है आदमी। दूसरा, शैतान का काम अच्छाइयों की तरफ ले जाना नहीं है, शैतान दाई ही है बुराइयों का, खुल्लम खुल्ला बेहयाइयों का दाई है शैतान, लिहाजा वो अच्छी चीज की उम्मीद उससे नहीं की जा सकती। वो यामरुकुम बिल फहशा, और शैतान तुमको फहशा का हुक्म देता है,
گناہ کرنے کا اور گناہ والی چیزوں کی طرف جانے کا تم کو حکم دیتا ہے. اور اللہ کی دعوت اللہ کے دین کے دائی کی دعوت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاللَّهُ يَعِدُكُمْ مَغْفِرَةً مِنْهُ وَفَضْلًا. اور اللہ تعالیٰ تم کو مغفرت کا وعدہ بھی فرماتے ہیں, گناہوں کی معافی مانگنے پر رحم کرنے کو بھی کہتے ہیں, درگزر کرنے کو بھی کہتے ہیں, جنت دینے کو بھی کہتے ہیں, معاف کرنے کو بھی کہتے ہیں, اور مزید بران خرچ کرنے والوں کو انعامات سے نوازنے کی بات بھی کرتے ہیں. وَاللَّهُ يَعِدُكُمْ مَغْفِرَةً مِنْهُ وَفَضْلًا. کیوں؟ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. اللہ تعالیٰ بڑا وسیع خزانہ رکھتے ہیں اور بڑا علم رکھتے ہیں کہ کون کس نیت سے عمل کر رہا ہے اور کس کو کس طرح سے معاف کرنا چاہیے اور کس کے عمل میں کتنا وزن ہے اور اس کو کتنا اجر دینا چاہیے. خیر میں یہ کہہ رہا تھا کہ اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. یہ عادت تو یہود کی بیان کی ہے لیکن وہ عادت مسلمانوں میں بھی پائی جاتی ہے کہ بہت سی وہ چیزیں جو آسانی سے کر سکتے ہیں کر لیا اور ذرا مجاہدہ ذرا محنت والی بات اور جان پر بوجھ ڈالنے والی بات آئی اس کو چھوڑ دیا, حالانکہ جتنا وہ کرتا جائے گا دین میں اتنا مضبوط ہوتا جائے گا, دین میں اتنا مستحکم ہوتا جائے گا, دین اتنا قوی ہوتا چلا جائے گا. تو اس پر محنت کرنی چاہیے. اور اسی کی طرف جو ہے یہ پورے رکوع کا خلاصہ جو ہے یہ آیت کریمہ ہے کہ تم ایسا نہ کرنا جیسا کہ یہود نے کیا اور اس طرح سے مت بات کرنا جیسے انہوں نے مختلف مکاریاں اور مختلف راہیں نکال کر اللہ کے احکام کو نظر انداز کیا. ایسا مت کرنا بلکہ جو بھی حکم اللہ کا ہے پھر چاہے وہ مال قربان کرنے سے تعلق رکھتا ہو چاہے وہ جان قربان کرنے سے تعلق رکھتا ہو اس پر عمل پیرا ہونا. بس جو آیا جیسا کہ خود جو ہے کہا ہے کہ خذ الکتاب بقوة, قرآن کریم کو یا جو بھی کتاب تمہیں ملی ہوئی ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامو. جیسے قرآن کریم نے کہا وَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی کتاب پر پوری طرح عمل پیرا رہو اور اس کے احکام کو بجا لاؤ اور اس پر عمل پیرا ہو جاؤ اور اس میں اونچ نیچ کی کوشش مت کرو بلکہ 100% عمل کرنے کی کوشش میں لگے رہو, جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دین کے اوپر جمع دیں گے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم أيد الإسلام والمسلمين, اللهم ثبت الإسلام والمسلمين, اللهم أكرم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم,
اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, کوتاہیوں سے درگزر فرما, اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما. اے اللہ رحم کے, کرم کے, عافیت کے, خیر کے اور فضل کے فیصلے فرما. اے الہ العالمین ہمیں دین پر دائم اور قائم فرما. اے اللہ 100% دین پر چلنے والا بنا. اے اللہ ہماری لغزشیں اور کوتاہیوں کو درگزر فرما. اے اللہ دین کے سلسلے میں جو کمزوریاں اور وہن ہے اسے ختم فرما دے. اے اللہ ہمیں دین پر مضبوطی کے ساتھ جمع دے. اے اللہ ہمارے بچنے کی یہی شکل ہے کہ ہم دین پر قائم ہو جائیں اور دین پر جم جائیں. اے اللہ ہمیں 100% دین پر جمع دیجئے. اے اللہ نمازوں کا پابند بنا دیجئے. اے اللہ تلاوت قرآن کا شہدائی بنا دیجئے. اے اللہ تیری یادوں والی زندگی عطا فرما. اے اللہ پوری دنیا میں جہاں مسلمانوں پر مظالم ہو رہے ہیں اپنے فضل سے وہ تمام مظالم کو ختم فرما دے. اے اللہ مظلوموں کی غیر سے نصرت فرما دے اور جو نصرت کرنے والے آگے بڑھ رہے ہیں ان کی بھی مدد فرما, ان کو ہمتیں عطا فرما, ظالموں کی سرکوبی فرما اور انتقام کا معاملہ فرما. اے اللہ ہم کمزور ہیں, وہاں تک پہنچ نہیں سکتے, لیکن اے الہ العالمین تیرے دربار میں ہاتھ ضرور اٹھا سکتے ہیں. اے الہ العالمین جو حالات ہم سن رہے ہیں, اے اللہ ایسے حالات میں ہم تیرے دربار میں ہاتھ پھیلا رہے ہیں اور تجھ سے اللہ مانگ رہے ہیں اور رو رہے ہیں کہ اللہ اپنے فضل سے اپنے مظلوم بندوں کی مدد فرما, غیب سے یاری مددگاری کی شکلیں پیدا فرما. اے الہ العالمین حق کا بول بالا فرما. اے اللہ اسلام کا بول بالا فرما. اے الہ العالمین ہمیں دین سے عشق و محبت عطا فرما. اے اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی اور زندگی کے ہر ہر موڑ پر نصیب فرما. اے الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما, پریشانوں کی پریشانیاں دور فرما, گھریلو اور بیرونی اور اندرونی اور باہر کی تمام پریشانیاں دور فرما, عربی سماوی تمام آفات بلیات سے اللہ پورے مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک کی اور یہاں کے رہنے والوں کی حفاظت فرما. اے اللہ اپنی رضا دائمی عطا فرما, تو ہم سے راضی اور خوش ہو جا, ہمیں اپنا بندہ بنا دے, اپنی مرضیات پر چلنے والا بنا دے, من مانی زندگی سے اللہ ہماری حفاظت فرما دے. اے الہ العالمین پورے مجمع کی مغفرت فرما دے, امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. اے اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ, جب دنیا سے جانے کا وقت کو اے اللہ سورہ خاتمہ سے حفاظت فرما. اے اللہ حسن خاتمہ نصیب فرما, حادثات کی موتوں سے اور اے اللہ اسپتالوں سے اور اے اللہ عدالتوں سے اور اے اللہ قانونی چارہ جوئیوں سے پوری امت کے ہر ہر فرد کی حفاظت فرما. ہمارے جوانوں کو دین کی طرف راغب فرما, ان کو دین کا ذوق شوق عطا فرما. اے اللہ جو مایوسیاں نظر آ رہی ہیں اسے ختم فرما دے. اے اللہ دین میں مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے. اے اللہ ہمیں امیدوار بنا دے اور اے اللہ تیری مرضیات پر چلنے والوں کو کامیابی ملتی ہے اس کا یقین عطا فرما دے. اے اللہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تو خیر منظور کروا, میرا رحمت کی دعا فرما.
ہم لوگ تھوڑی دیر جہری ذکر کرتے ہیں لیکن اس ذکر میں بہت زیادہ چیخنا چلانا نہ ہو بلکہ یہ جو ہے بڑی متانت کے ساتھ اور سنجیدگی کے ساتھ اور وقار کے ساتھ ذکر کرنا ہے. چیخنا مقصد نہیں ہے, اصل میں اپنے دل کے اندر اس کلمے کی حقیقت کو بٹھانا ہے. اس لیے نہایت توجہ کے ساتھ اور پوری متانت اور وقار کے ساتھ جو ہے یہ ذکر کرنا ہے. تو اب سے تھوڑی دیر تک انشاءاللہ ذکر کریں گے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ تھوڑی دیر کے لیے مراقبہ کریں گے. یہ عام مراقبہ ہے, سب کر سکتے ہیں. کسی شیخ سے بیعت ہو وہ بھی کر سکتا ہے اور نہ ہو وہ بھی کر سکتا ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. سب سلسلوں کے اندر مراقبے موجود ہیں. تیرے سوا مانگو دے حقیقی کوئی نہیں گئے کوئی نہیں, تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں گئے کوئی نہیں, اور تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں. اب تو رنگ بس تادم آخر ورد زبان ہے میرے اللہ.
اللہ علیہ وسلم إلا الله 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 Allah, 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 All
مرتبہ اللہ کی رحمت کے انتظار میں اور اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے. آنکھیں بند ہو جس میں میں نے اخلو حرکت نہ ہو, سر کو دل کی طرف ذرا سا جھکایا جائے اور لگاتار ایک ہی تصور کیا جائے, اللہ کی رحمت برس رہی ہے, دل میں سما رہی ہے اور دل اللہ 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 کر رہا ہے. جب تلیں گے ہم
عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھڑا کون ہے مراقبہ کر رہی ہوں تو یہ بات ضرور سوچنا چاہیے کہ آنکھیں کہنے پر آج بند کی ہیں ایک دن وہ آئے گا جب آنکھوں پر جسم پر میرا اختیار ختم ہو جائے گا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا ارحم الراحمین اللہم ان قلوبنا ونواصینا وجوارحنا بیدک لم تملکنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا إلى طاعتك اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور حسبنا الله لديننا حسبنا الله لدنيانا حسبنا الله لمن بغى علينا حسبنا الله لمن كادنا بالسوء اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما اے اللہ اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما اے اللہ دین کے لیے ہمیں بیدار فرما اے اللہ سنتوں کا پکا عامل بنا دے عاشق بنا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع زندگی کے ہر شعبے میں نصیب فرما دے اے اللہ دلوں کے بگاڑ دور فرما دے ظاہری اور باطنی اصلاح فرما دے غیر سے تربیت کا نظام فرما دے اے اللہ نور معرفت سے قلوب کو منور فرما دے زبان کو ذاکر بنا دے دل کو شاکر بنا دے جسم کو تیرے احکام پر عامل بنا دے اے اللہ تیرے احکام کی پیروی آسان فرما دے تیرے احکام پر چلنے والا بنا دے 100% دیندار بنا دے 100% دین پر عمل کرنے والا بنا دے نمازوں کا پابند بنا دے تلاوت قرآن کا شجاعی بنا دے اے اللہ ذاکرانہ اور شاکرانہ زندگی عطا فرما تیری یادوں سے لبریز زندگی عطا فرما غفلت والی زندگی سے حفاظت فرما اے اللہ معصیات سے حفاظت فرما اور اے اللہ نیکیوں پر ذوق شوق ہمیں عطا فرما اپنی رضا دائمی ہمیں عطا فرما اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی مغفرت فرما پورے دنیا کے مظلومین کی اور مقروبین کی مدد فرما عیب سے نصرت کے فیصلے فرما جو دعائیں پورے عالم میں ہو رہی ہیں اپنے فضل سے قبول فرمائے اپنے فضل سے قبول فرمائے اپنے فضل سے قبول فرمائے اللہ مظلوموں کی بے انتہا نصرت کے فیصلے فرمائے عیب سے مدد کے فیصلے فرمائے اے اللہ تو ہم سے راضی اور خوش ہو جانا ہمیں اپنا بندہ بنا دے اے اللہ تیرا ذوق تیرا شوق تیری معرفت تیرا عشق عطا فرما اے الہ العالمین ہم تمام کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما اے اللہ ہم تمام کی معصیات کو ختم فرما دے اس
پر آپ کو ادھر ادھر کی قدم چلا دے اے اللہ ہمیں نیکیوں کا عاشق بنا دے اے اللہ سنتوں کا متوالا بنا دے اے اللہ تلاوت کا شوقین بنا دے اے اللہ قرآن کریم کے ایک ایک حرف سے پیار عطا فرما ہمارے جوانوں کو دین کی طرف آنے والا بنا دے اے اللہ ان کا دین کا ذوق شوق بڑھا دے اے اللہ ہماری نسلوں میں دین کی محبت پیدا فرما دے ایمان کی محبت پیدا فرما دے مساجد کی محبت پیدا فرما دے اے اللہ پورے دین سے تعلق پیدا فرما دے اے اللہ دعائیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل منظور فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. پیر کے روز انشاءاللہ سردام پورہ میں بعد نماز عشاء مجلس قائم ہوگی 9:45 بجے نماز پڑھو.